بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سٹوڈنٹس آج جو ہے ویڈیو ہے اسائمنٹ سے ریلیٹڈ کیونکہ اسائمنٹ جو ہے وہ انتہائی امپورٹنٹ پارٹ ہوتا ہے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں یہ پرانے اسٹوڈنٹ کو یہ چیز معلوم ہوگی اگر آپ لوگ اسائمنٹ میں فیل ہو جاتے ہو یا آپ نے دونوں اسائمنٹس کو صحیح ٹائم پر سبمٹ نہیں کرتے ہو یا ایک اسائنمنٹ میں پاس ہو جاتے ہو ایک میں فیل ہو جاتے ہو تو کیا ہوتا ہے ٹھیک ہے آج ہم اسی سے ریلیٹڈ بات کریں گے اور آج میں آپ کو یہ ٹپس بھی دوں گا کہ آپ لوگ کس طریقے سے اسائنمنٹ لکھو تو آپ کو میکسیمم مارکس ملیں گے زیادہ سے زیادہ نمبر ملیں گے ٹھیک ہے تو ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں اگر آپ میرے چینل اے آئی او یو انفو پر نیو ہوں تو پلیز سبسکرائب لازمی کرو گے سبسکرائب کا بٹن یہاں پر آ رہا ہے نیچے بھی ہے تو سبسکرائب کرنے سے آپ کا ہی فائدہ ہوتا ہے الٹیمیٹ باقی مجھے کوئی سبسکرائب کرنے والوں کی زیادہ ضرورت نہیں ہوتی لیکن جب بعد میں آپ کو کوئی بھی یونیورسٹی سے ریلیٹڈ ایشو ہوتا ہے تو پھر وہ پھر آپ میرے سے کانٹیکٹ کرتے ہو تو وہ پھر جو ہے نا وہ ایک ٹھیک بات یعنی کہ آپ پریشان ہوتے ہو تو وہ پھر مجھے اچھا نہیں لگتا تاکہ آپ کو اور ساتھ بیل بنی ہوگی بیل کو بھی ضرور کلک کرنا ہے تاکہ آپ کو جو ہے وہ تمام میری لیٹسٹ آنے والی ویڈیوز مل سکیں اب زیادہ آپ کا ٹائم ویسٹ کیے بغیر میں آپ کو اسائمنٹ سیکشن جیسے ہی آپ کا ایڈمیشن کنفرم ہوتا ہے ایڈمیشن کنفرم ہونے کے بعد دوسرا کام ہوتا ہے آپ کی ٹیوٹر الاٹمنٹ ٹیوٹر الاٹمنٹ وہ ٹیوٹر ہوتے ہیں جن کو آپ نے اپنی اسائمنٹس بھیجنی ہوتی ہے ٹھیک ہے یہ اب یہاں پر اسٹوڈنٹ سے غلطی ہے کہ یہ ہو سکتی ہے کہ یہ آٹم کو سلیکٹ کرے آپ نے یہاں پر سپرنگ کو سلیکٹ کر کے اپنے ٹیوٹر سرچ کر لینے ہیں یہاں پر اب جو بی اے والے طالب علم ان کے لیے انسٹرکشن ڈیفرنٹ ہے بی ایڈ اے ڈی ای پوسٹ گریجویٹ والوں کے لیے انسٹرکشن ڈیفرنٹ ہوں گی ٹھیک ہے تو بی اے والے اسٹوڈنٹ کے لیے میں یہ کہوں گا کہ انہوں نے ہینڈ ریٹن کرنی ہے ٹھیک ہے انہوں نے ٹائپ نہیں کرنی اپنے ٹیوٹر کو ٹیوٹر ایڈریس جو کہ یہاں پر گیون ہوگا اس پر ٹیوٹرس کو بھیج دینی ہے اسی طرح ایم اے ایم ایس سی والے سٹوڈنٹس نے کیا کرنا ہے انہوں نے آن لائن ویب سائٹ کھول لی ہیں اسائنمنٹس کے پر کلک کرنا ہے ٹھیک ہے لنک ڈسکرپشن میں میں دے دوں گا آپ نے یہاں پر بیچرس پروگرام پر کلک کرنا ہے ٹھیک ہے بیچرس پر کلک کرنے کے بعد آپ نے اوپر یہ دیکھ لینا ہے یہ لکھا ہو سپرنگ ٹونٹی ٹونٹی ون ٹھیک ہے آپ نے اپنے چلان کے اوپر بھی دیکھ لو گے آپ کے چلان کے اوپر بھی باقاعدہ مینشن ہوگا سپرنگ ٹوئنٹی ٹوئنٹی ون ٹھیک ہے تو آپ نے اس کے مطابق اس کی ویب سائٹ اوپن کر لوگے اب ویب سائٹ اوپن کرنے کے بعد جو ہے وہ جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہو کہ میرے سامنے ویب سائٹ اوپن ہے ٹھیک ہے یہاں پر جو ہے وہ کتاب کا نام نہیں آتا علامہ باد اوپن یونیورسٹی جو ہے وہ ہر ایک کتاب کا ڈیفرنٹ کوڈ ہوتا ہے جیسے ایک کتاب کا کوڈ ہے 000 دوسری کتاب کا کوڈ ہے 0001 تیسری کا 0002 اسی طرح سے ہر ایک جو جتنے بھی سمسٹر میں جو بھی بندہ کتاب پڑھ رہا ہے اس کا ایک سپریٹ کوڈ ہوتا ہے ٹھیک ہے اب اس کوڈ کے مطابق آپ نے اپنی اسائنمنٹ جو ہے وہ سارٹ آؤٹ کر لینی ہے دیکھ لینی ہے ٹھیک ہے اور جو ہے اسائنمنٹ کے یہاں سے آپ کو کوشچنز مل جائیں گے آپ مجھے بی اے والے طالب علم یہ پوچھیں گے سر اسائنمنٹ کے لیے کون سے پیجز لیں اور اکثر لوگ کی جو ہیں وہ اپنی دکان بنانے کے لیے جو ہے وہ آپ کو مجبور کرتے ہیں کہ آپ لوگ مونو گرام والے پیجز لو لیکن میں آپ کو ایک یہ کلیئر کر انسٹرکشن دیتا ہوں کہ آپ کوئی بھی پیج استعمال کر سکتے ہو اور اگر ٹیوٹر آپ کو اس بات پہ مجبور کرتا ہے کہ وہ آپ کو کہے کہ فلاں شاپ سے آپ نے یہ والے پیجز لے کر مجھے اسائنمنٹ دینی ہے تو آپ نے ہرگز وہ نہیں کرنا اور ٹیوٹر کو کہنا ہے سر آپ جو ہے یونیورسٹی کی گائیڈ لائن کے مطابق آرام سے تسلی سے کہ اثر یونیورسٹی کی گائیڈ لائن کے مطابق جو ہے وہ کوئی بھی پیج ہم سمپل پیجز استعمال کر سکتے ہیں ایون اگر آپ کے پاس پیجز نہ ہو آپ سمپل رجسٹر جو کہ مارکیٹ سے آپ کو سستا سا رجسٹر مل جائے گا تو, تو وہ آپ رجسٹر لے کر آپ اس رجسٹر پر بھی لکھ سکتے ہو رجسٹر والے پیجز کو بھی استعمال کر سکتے ہیں تو اب یہاں پر کلیئر کا انسٹرکشن ہے ان کو میں پڑھ لیتا ہوں تو یہاں سے میں آپ کو یہ پڑھ کے بتا دیتا ہوں اس میں سب سے پہلی چیز ہے برائے مہربانی امتحانی بحش حل کرنے سے پہلے درجہ در آپ اصل میں انسٹرکشنز کو جو ہیں وہ ریڈ آؤٹ نہیں کرتے جو کہ بعد میں ہماری مشکلات کرتے. پہلی ہے تمام سوالات لازمی ہیں اور تمام سوالات کہ نمبر مساوی ہیں البتہ سوال کی نوعیت کے مطابق تقسیم یعنی کہ سوال پانچ سوال ہیں اور ہر ایک نمبر بیس بیس نمبر کے ہیں ٹھیک ہے سوال کو توجہ سے پڑھیں اور سوال کے تقاضے کے مطابق جواب تحریر کریں ہاتھ سے تحریر شدہ یا yes, سکین امتحانی مش قبول نہیں کی جائے گی اب اکثر نے میرے سے یہ کیا تھا کوشچن کہ جب آپ سیمیٹ اوپن کر رہے ہو تو اس کے اندر کلیئر کٹ نہیں لکھا ہوا وہاں پہ لکھا ہوا ہے ہینڈ ریٹن ہوگی تو میں نے یونیورسٹی سے کانٹیکٹ کیا کمپیوٹر uh, ایگزامینیشن سے سر سے ریکویسٹ کی تھی کہ کائنڈلی اس کو اپڈیٹ کیا جائے تاکہ اسٹوڈنٹ کو پتہ چل سکے کہ اسائنمنٹ آپ لوگ ہینڈ ریٹن نہیں کرو گے ہینڈ ریٹن نہیں کرو گے ٹائپ کرو گے ٹھیک ہے ٹائپ کی پی ڈی ایف یا ورڈ فارمیٹس ایل ایم ایس پر بروقت اور مقررہ تاریخ سے قبل اپلوڈ کریں گے امتحانی مشق یعنی کہ آپ نے پی ڈی ایف یا ورڈ فارمیٹ ٹھیک ہے میں آپ کو پریفرنس یہ دوں گا کہ پی ڈی ایف فارمیٹ کرو کیونکہ پی ڈی ایف جو ہوتا ہے وہاں سسٹم پر اوپن ہوتا ہے ورڈ فارمیٹ ڈاؤن لوڈ کرنا پڑتا ہے تو پی ڈی ایف بیسٹ ہے باقی اگر آپ ورڈ میں بھی کر دیتے ہو تو کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے اور بل وقت اپلوڈ ہونے کے اور مقررہ تاریخ کے بعد تاخیر کی صورت میں امتحانی مشق اپلوڈ نہ ہو سکے گی اب میں ایک اور چیز میں اسٹوڈنٹ آپ کو یہ بتاتا جاؤں اور میں نے لاسٹ اب یہ تقریبا آج میں آپ کو بتا رہا ہوں تقریباً آج دیٹ دیکھ لیتے ہیں سات جولائی کو میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ اب اگر لاسٹ ڈیٹ گزر گئی تو آپ کی اسائنمنٹ سبمیٹ نہیں ہوگی اس کا بات کا پروف یہ ہے کہ یونیورسٹی نے ابھی ابھی سسٹم اپ ڈیٹ کیا جیسے کہ آپ لوگ نے اسائنمنٹ کا دیکھا کہ ساڑھے آٹھ بجے تک ٹائم ہوتا ہے تو ساڑھے آٹھ کے بعد حد سے نو بجے تک ٹائم دے دیتے ہیں وہ اپلوڈ کا لیکن نو ساڑھے آٹھ کے بعد کچھ ٹائم بات وہ چ... کہ اگر کوئی اسٹوڈنٹ رہ گیا تو وہ جلدی سے اپلوڈ کر دیں لیکن جیسے ہی رات کے بارہ بجے ہیں یا وہ دن ختم ہوتا ہے آپ کے سامنے سبمٹ کا باکس ختم ہو جاتا ہے اسی طریقے سے جب آپ کی پہلی اسائنمنٹ کی ڈیٹ ختم ہوگی تو آٹومیٹکلی سسٹم لاک ہو جائے گا آپ پہلی اسائنمنٹ کے بعد اگین سبمٹ نہیں کر سکو گے ٹھیک ہے تو میری آپ سے ہم ریکویسٹ ہوگی کہ اسائنمنٹ ابھی سے آپ لکھنا سٹارٹ کر دو کیونکہ ابھی سے اگر آپ لوگ اسائنمنٹ لکھنا سٹارٹ کرو گے تو پھر جا کے آپ کا آگے کچھ ہو سکے گا آپ کی تجرب اور نظریاتی طرز تحریر کو قدر افزائی کی جائے گا یعنی کہ اگر آپ نے اپنی جو ہے یہ تھڑی مشکل اردو میں لکھا لیکن آپ کو ازان اردو میں کر دیتا ہوں کہ اس میں کہا ہے کہ اگر آپ اپنے نظریات اپنا ویو پوائنٹ لکھو گے تو اس کو زیادہ نمبر دیا جائیں گے غیر متعلقہ بحث معلومات اور کتاب گائیڈ وغیرہ سے کوئی بھی ہو بہو لکھا ہوگا تو اس بیچارے کو فیل کیا جائے گا تو براہ مہربانی انہوں نے کہا یہ ایسے کام نہ کرو بندے کو پتر بن کے سائمنٹ کو ٹھیک ہے سمپل ورڈز میں اب یہاں پہ آپ نے سب سے پہلا کام یہ کرنا ہے اپنی جو جو آپ کی کوڈز کی اسائمنٹ ہو آپ نے وہ کوڈ دیکھ لینے ہیں اب جیسے یہاں پر میں اگزمپل جیسے بی ایڈ کی دیتا ہوں اور ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ بی ایڈ کی کوئی اویلیبل ہے ایٹ سکس زیرو ون کہاں گیا ابھی اوپر ہو گیا یہ ٹھیک ہے اب جیسے میں دیکھتا ہوں کہ ایٹ سکس زیرو ون صرف بی ایڈ کا میں آپ کو دکھا رہا ہوں لیکن آپ جو ہے اس کو اپنے مطابق جو ہے وہ جو بھی آپ کے کورس کوڈ ہوں گے آپ نے وہ ڈاؤن لوڈ کر لینے ہیں اب میرے سے اکثر بچے یہ سوال کریں گے کوشن کریں گے سر ہمیں تو بک نہیں ملی ہمیں تو بکس ریسیو نہیں ہوئی تو بیٹا بکس آپ سب کو ڈیلیور کر دی گئی ہیں ٹھیک ہے زیادہ تر کو ڈیلیوری شروع ہو چکی ہے لیکن اگر آپ کو بکس ڈیپارچر سٹیٹس میں آپ کا بکس یہاں پر بھی تھوڑا سا ایشو یہ فیس کرنا پڑ رہا ہے میں یونیورسٹی سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہاں پر آر جی ایل نمبر یا بکس ٹریکنگ نمبر اویلیبل کروایا جائے اسٹوڈنٹ کے لیے تاکہ انہیں پتہ چل سکے کہ ان کی بکس آلریڈی کہاں پر ہے کیونکہ پوسٹ آفس کو اگر آپ رول نمبر دیتے ہو تو پوسٹ آفس والے کہتے ہیں ہم اس کو ٹریک کر ہی نہیں سکتے کیونکہ رول پر رجسٹری نمبر نہیں وہ کنسیڈر کرتے ہیں ٹھیک ہے اور نہ ہی ان کے سسٹم میں رول نمبر آپ کا انٹر تو میری آپ یونیورسٹی سے ہم ریکویسٹ ہوگی اگر آپ ٹریکنگ نمبر انکلیوڈ کر دیں گے تو بہت سے بچوں پر کتابیں چلی جائیں گی پہلی چیز ہے بیٹا کتاب آپ کو آن لائن یہاں پر اویلیبل اگر گھر پر نہ ہو تو آپ لوگ یہ بکس سیکشن کا لنک استعمال کر کے یہاں پر بکس کے پاس آپ کو یہاں پر ایزیلی بکس تقریباً ساری ہی اویلیبل ہیں اور یہ بہت اچھا کام ہے یونیورسٹی کا کہ پہلی یونیورسٹی میں نے دیکھی ہے جو اسٹوڈنٹ کو فری آف کاسٹ انٹرنیٹ پر بکس پرووائڈ کرتی ہے ورنہ جو باقی ادارے ہیں وہ تو الٹا لوٹنے پر آئے ہوئے ہیں باقی میں نے سیریسلی میں ادر یونیورسٹی سے بھی پڑھا ہوں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے بھی میں نے تعلیم حاصل کی ہے تو ان کا سسٹم مجھے سیریسلی کافی اچھا لگا ہے کہ آپ جو ہے فری آف کاسٹ اور معیاری کتابیں ایک ہوتا ہے نا بکس اسٹوڈنٹ کو نوٹس کے چکروں میں لگا دینا کہ فلاں نوٹس لو فلاں نوٹس لو لیکن ایک ہوتا ہے ادارے کا معیار ہوتا ہے کہ وہ اس نے آپ کسی بھی ادارے میں چلے جاؤ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی بک لے کر چلے جاؤ کتاب لے کر چلے جاؤ تو آپ کو وہ کسی بھی ادارے میں آپ بے شکود آپ نے پڑھا تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ان کی کتابوں میں میٹیریل ہے اور ایسا میٹیریل ہے کہ آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ نے کچھ ان سے سٹڈی کیا کچھ نہ کچھ گین کیا البتہ وہ دوسرے ادارے کو میں نام نہیں لینا چاہوں گا یونیورسٹیز میں میں جن میں تعلیم حاصل کیا وہاں پر نہ صرف بچوں کو نوٹس کے چکروں میں لگاتے ہیں بلکہ نوٹس کے علاوہ بھی ان کو وہ اس معیار کی کتابیں یا وہ دینے کے بجائے آپ کو فارنر کتابوں کے پیچھے لگایا جاتا ہے کہ فارنر کی فلاں کتاب پڑھو گے تو آپ کو تعلیم مل. جب ہم ہم, ہم اتنا پڑھنا ہی ہم نے یہاں پر ہے تو ہمیں فارنر کتابوں کی کو کیا کرنا ہے یہاں پہ اچھے ریزلٹ میں سکین ہے ٹھیک ہے آپ اگر مارکیٹ اپنے ارد گرد شاپ دیکھو تو وہاں پر آپ کو سستے فوٹو کاپیر بھی مل جائیں گے جو کہ اس کو پرنٹ آپ کو تقریبا دو سو ڈھائی سو تین سو روپئے میں آپ کو پوری بک کو پرنٹ بھی کر دیں گے کیونکہ وہ اگر اس کو پرنٹ کا آپشن ہو تو ڈبل پیج پرنٹ اگر فرنٹ بیک ہو تو آپ کو تقریباً سکسٹی سیونٹی لگیں گے لیکن میں نے وہ پرنٹ والا بھی ایک سپریٹ ویڈیو بنائی ہوئی ہے اچھا اب میں آپ کو اسائنمنٹ کی طرف لے کر آتا ہوں ٹھیک ہے اسائنمنٹ میں آپ کی پہلی چیز ہوگی میں آپ کے دس سوال گیون ہوں گے ٹھیک ہے اب دس سوالوں میں سے پہلا سوال جیسے انگلش میں بھی لکھا ہوا ہے اور اردو میں بھی گیون ہے ٹھیک ہے اگر آپ کو اردو میں کتاب چاہیے تو علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی اردو میں آپ کو بکس پروائیڈ نہیں کرتی تو وہ آپ کو جو ہے وہ مارکیٹ سے پرچیز کرنی پڑے گی ٹھیک ہے اسی طریقے سے اگر انگلش میں ہے تو وہ آپ کو جو ہے وہ آپ آٹومیٹکلی یہاں سے دیکھ سکتے ہو ٹھیک ہے اب میں ایک چیز میں آپ کو آگاہ کرتا جاؤں کہ بیٹا ہر چیپٹر میں سے نا یعنی کہ دو پوائنٹ آپ جیسے دیکھ رہے ہو کہ دو چیپٹر میں سے دو پوائنٹ ہوں گے ٹھیک ہے کبھی بھی آپ کو آنسر ایکزیکٹلی کتاب کے اندر سے نہیں ملے گا ٹھیک ہے نہ ہی آپ کو گائیڈ بک سے ملے گا آپ نے جسٹ ان کو بک کو پوری کتاب کو آپ نے ایک دفعہ اوور ویو کے طور پہ پڑھ لینا ہے ٹھیک ہے اوور ویو کے طور پہ پڑھنے کا مطلب کیا ہے کہ انٹروڈکشن آف ٹیچنگ ٹیچنگ کیا ہے لیسن پلان کیا ہے اسٹوڈنٹ موٹیویشن کیا ہوتی ہے انکن میتھڈ کیا ہے ایکٹیویٹی میتھڈ کیا ہے ڈسکشن میتھڈ کیا ہے کارپوریٹو لرننگ کیا چیز ہے ٹیچنگ سکلز کیا ہے اور ٹیچنگ ٹولز کیا ہیں آپ کو ان کے بیسک بیسک کنسپٹ بتاؤں ٹھیک ہے جب آپ کو یہ چیز بیسک طور پر ایک دفعہ آپ نے پوری بک کو ریڈ آؤٹ کر لیا اور بک کو آپ نے ایسے نہیں ریڈ کرنا ہے انٹرسٹنگ وے میں ریڈ کرنا ہے کہ آپ کو کچھ گین کرو ٹھیک ہے تب آپ ان کے کوشچنس کے آنسر ایزیلی لکھ سکو گے ڈیفائن دی ٹیچنگ اولڈ اینڈ نیو اسپیکٹ آف ٹیچنگ اب یہاں پر پہلا سوال کیا گیون ہے کہ ٹیچنگ جو ہے وہ آپ نے بتانا ہے اولڈ اور نیو لیکن اگر آپ کتاب میں جاؤ گے تو کتاب میں آپ کو یہ کوشچن گور نہیں ہوگا ٹھیک ہے تو آپ نے اپنے کسی ٹیچر سے کانٹیکٹ کرو گے جو کہ نیا ٹیچر ہو ٹھیک ہے اور ایک ہے اولڈ ٹیچر تو اولڈ ٹیچر اور نیو ٹیچر کا آپ نے ذہن میں رکھنا ہے یار میرے یونیورسٹی میں ٹیچر نیو ٹیچر تھے وہ کس طرح پڑھا رہے تھے اور میرے جو اولڈ ٹیچر ہیں وہ آپ نے پریکٹیکلی طور پہ لکھنا ہے اس کو ہائی لائٹ دی پرنسپل آف افیکٹو ٹیچنگ اب افیکٹیو ٹیچنگ جو ہے وہ اس کے کون کون سے پرنسپل ہو سکتے ہیں یہ آپ ذہن میں آپ لوگ خود سوچو گے کہ یار میرا ایک ٹیچر ہے وہ مجھے بہت اچھی طریقے سے آپ کا فیوریٹ ٹیچر کوئی نہ کوئی ہوگا اس کے اندر کون کون سی ایسی باتیں ہیں جو ایک ایفیکٹیو ٹیچر کی ہو سکتی ہیں آپ نے وہ لکھنا ہے ٹھیک ہے اسی طریقے سے آپ نے یہ دس سوال پانچ سوال آپ لوگوں نے لکھ لوگے ٹھیک ہے پانچ سوال لکھنے کے بعد آپ کے جو ہے یہ ہر ایک کے دس دس نمبر ہیں دس دس ایک دس سوال کے بیس نمبر ہوتے ہیں ٹھیک ہے اس کے مطابق ہے ہر اسائنمنٹ میں سے اب آپ کا ایک سوال ہوگا سر اسائنمنٹ میں سے کتنے نمبر والا پاس ہوتا ہے تو بیٹا پچاس نمبر والا پاس ہوگا یعنی کہ اگر آپ نے پہلی اسائنمنٹ میں چالیس نمبر لیے دوسری اسائنمنٹ میں ساٹھ نمبر لیے آپ کا ٹوٹل ون ہو گیا آپ فیل ہو گئے آپ نے پہلی اسائنمنٹ میں پچاس نمبر لینے ہیں اور دوسری اسائنمنٹ میں پچاس نمبر لینے ہیں your total will be ول and ہنڈریڈ uh, total would be بی and you will be بی تو اگر اسٹوڈنٹ ایک اسائنمنٹ میں بھی فیل ہو جاتا ہے تو اس بیچارے کا نہ صرف پورا سمسٹر ضائع ہوتا ہے بلکہ پورا سال بھی ضائع ہو جاتا ہے اب پورا سال آپ مجھے کیسے کہہ رہے ہو کہ میں کیسے کہہ رہا ہوں کہ ضائع ہوتا ہے بیٹا ایسے ہے کہ اگر آپ کی فار ایگزامپل اسائنمنٹ فیل ہوتی ہے یعنی کہ پیپر فیل ہوتا ہے تو آپ اگلے سمیسٹر کے سیکنڈ سمسٹر کے ساتھ پیپر دے دیتے ہو ٹھیک ہے اگر آپ کی ورک شاپ فیل ہوتی ہے تو وہ بھی سیکنڈ کے ساتھ کی ورک شاپ بھی لی جاتی ہے اگر کی اسائنمنٹ فیل ہوتی ہے ٹھیک ہے تو نیکسٹ سمسٹر کے ساتھ جو ہے وہ آپ پیپر نہیں دے سکتے ہو پھر اس کے بعد آپ کا سیکنڈ سمسٹر اب جیسے ٹوٹل چار سمسٹر ہیں تو پہلے سمسٹر آپ کی ایک کتاب فیل ہو گئی ٹھیک ہے آپ نے سیکنڈ سمیسٹر کے ساتھ نہیں دیکھ سکو گے تھرڈ کے ساتھ نہیں دے سکو گے فورت کا سیمیسٹر جب ہوتا ہو رہے ہوں گے پھر آپ نے فرس کا ایڈمیشن اپلائی کرو گے جو کانٹینیوس والا ایڈمیشن ہوتا ہے جو کہ میں آپ کو یہاں پر دکھا دیتا ہوں ٹھیک ہے تو وہ اگر کسی سٹوڈنٹ کا فیل ہوا بھی ہے تو اس سے میری ہمبر ریکویسٹ ہوگی کہ کائنڈلی وہ جو ہے نا وہ میری فیل والی ویڈیو دیکھے تو اس کے ذریعے میں نے بتایا ہوا ہے کہ یہ دیکھو یہ کانٹینیو والے کے ذریعے جب آپ اپلائی کرتے ہو نا نیکسٹ سیمسٹر کے لیے تو وہ اسی کے ساتھ جو ہے وہ یہاں پر باقاعدہ لکھا ہوا آتا ہے تو آپ نے اسائنمنٹ میں گڑبڑ نہیں کرنی ہے اسائنمنٹ آرام سے تسلی سے لکھنی ہے اب یہاں پر جو کوشچنس اردو میں گیون ہے تو بیٹا آپ اردو میں ہی ٹائپنگ کرو گے ٹھیک ہے اور جو ہے وہ ٹائپنگ الاؤ ہے ہینڈ ریٹن الاؤ نہیں ہے کسی بھی صورت میں تو آپ سے میری ہمبر ریکویسٹ ہوگی کہ اردو ٹائپنگ اب اکثر بچے میرے سے ریکویسٹ کریں گے سر اردو ٹائپنگ ہم کس طریقے سے کریں ہم اردو ٹائپنگ ہوتی بھی نہیں ہے تو ان سب کے لیے میں ایک جو ہے وہ اردو ٹائپنگ والی جو ہے اردو ٹائپنگ ٹھیک ہے اردو ٹائپنگ جو ہے وہ میں ایک سیپریٹ ویڈیو بنا دوں گا ٹھیک ہے یہ دیکھو اردو ٹائپنگ ویڈاو ٹائپنگ آپ انگریزی اور اردو میں ٹائپنگ بغیر ٹائپ کیے آپ وائس ریکوگنائزیشن کے ذریعے آپ ٹائپنگ کر سکتے ہو ٹھیک ہے اپنی اسائنمنٹ ایزیلی آپ بنا سکتے ہو یہ ویڈیو آپ لازمی دیکھنی ہے ٹھیک ہے پہلے جو لنک ہوتا ہے یہ والا ای اے یو انفو والا یہ میں پہلے لنک ڈسکرپشن میں ڈال دیتا ہوں کمنٹ باکس میں ڈال دیتا ہوں وہاں سے آپ ایزیلی اس کو دیکھ سکتے ہو ٹھیک ہے ہوپ فل ویڈیو کلیئر ہو گئی ہوگی ساری چیزیں سمجھ آ گئی ہیں آپ تھوڑا سا ریویو کر دیتا ہوں پہلی چیز ہے آپ نے ٹیوٹر انفارمیشن نیٹ سے چیک کرو اپنی اسائنمنٹ نیٹ سے ڈاؤن لوڈ کرو کتاب نیٹ سے ڈاؤن لوڈ کرو اگر نہیں ریسیو ہوئی اور پھر بھی اگر آپ کو نیٹ سے بھی کتاب نہیں ملتی ریجنل آفس سے جا کے اپنی بک لے لو ٹھیک ہے آپ نے اسائنمنٹ لکھنا شروع کرنی ہے اسائنمنٹ میں ریفرنس وغیرہ کا بھی اتنا تعلق نہیں ہے تو ریفرنس وغیرہ کو ابھی رہنے دو جسٹ آپ نے اپنا اوورویو سے کوششنس کے آنسر لکھو گے اسائنمنٹ کو ٹائپ کرو گے اور ٹیچر کو آن ٹائم بھیج دو گے ٹھیک ہے اب میرے سے آپ لوگ سوال پوچھو کہ سر اسائنمنٹ کی ڈیٹ بتا دے تو بیٹا اسائنمنٹ کی ڈیٹ جو ہوگی وہ ہر ایک سمیسٹر کی ڈیفرنٹ ہوگی جیسے ہی آپ کا آگاہی ایم ایس پورٹل بنے گا یعنی کہ ایکٹیو ہوگا وہ ہو فل اسی مہینے کے ایٹ دی اینڈ جو ہے وہ انشاءاللہ اللہ آپ کا ایکٹیو ہونے لگا ہے ٹھیک ہے تو اس کے اندر آپ لوگوں کی ڈیٹ جو ہوگی اب ہو سکتا ہے کسی کی ڈیٹ تھرٹی آف دس جولائی ہو پہلی اسائنمنٹ کی ہو سکتا ہے کسی یکم اگست ہو سکتا ہے دس اگست تو میری آپ سے ہم ریکویسٹ ہوگی کیونکہ بی ایڈ والوں کی تو مجھے جہاں تک لگ رہا ہے کہ پچیس سے پچیس ہوگی یا تیس ہوگی ٹھیک ہے پچیس سے تیس ہونے کا مقصد یہ ہے کیونکہ ان کے امتحانات ہو چکے ہیں ٹھیک ہے ان کے اگاہی ایل ایم ایس پورٹل بھی تقریباً ریڈی ہیں اور وہ جسٹ اپلوڈ کے قریب ہے تو ان کا اگر فار ایگزامپل آٹھ نو سے وہ اپڈیٹ کر دیتے ہیں تو تیس یا سات تک ان کو کم سے کم ان کو اپلوڈنگ جلدی کروائی جائے گی تاکہ ان کا سمیسٹر جو گیپ کریٹ ہوا ہے اسٹوڈنٹ کے درمیان کرونا کی وجہ سے وہ گیپ کو میٹ اپ کیا جا سکے ٹھیک ہے ہوپ فل کلیئر ہو گئی ہوگی ویڈیو میرا ایک ٹیوٹر نہیں آیا آ جائے گا ٹینشن نہیں لو آ, یہ یونیورسٹی کا کام ہے ٹیوٹر الاٹ کرنا ہے سر اسائمنٹ کے کوشچن کیسے پتہ چلیں گے امبری میں نے آپ کے لیے سمجھو یہ ویڈیو بنائی ہے اسائمنٹ کے کوشچن اور اسائنمنٹ کیسے لکھتی ہے ٹھیک ہے بی ایڈ اسپرنگ ٹوینٹی فرسٹ سیمسٹر میں اسٹوڈنٹ اپنا لاگ ان اکاؤنٹ کیسے اوپن کرتے ہیں پہلی چیز لاگ ان اکاؤنٹ اپنا اوپن کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں ہوتی یونیورسٹی آپ کو خود آگاہ کرتی ہے اے او اے سر مجھے ابھی تک ایل ایم ایس کا یوزر نیم نہیں ملا ایم ایس سپرنگ ٹوئنٹی ون کا مریم ابھی ویٹ کرو گے آپ کو مل جائے گا بی اے کے ایڈمیشن کب اوپن ہوں گے بی اے کے ایڈمیشن ان شاء اللہ آپ کے اوپن ہوں گے فسٹ ستمبر سے سر مجھے ابھی تک لاگ ان یوزر نیم نہیں ملا سر ایف اے اسکوپ کی ویڈیو بنائے ایف اے اسکوپ کی کیا مطلب اسامہ اسکوپ مجھے اگین کمنٹ کرو گے اسامہ تاکہ مجھے پتہ چلے کہ آپ نے کہا ہے لاسٹ ڈیٹ کیا ہے ہینڈ ریٹرن نوٹ allowed uh, اس کی لاسٹ ڈیٹ انشاءاللہ آپ کو اکاہ میں کر دوں گا سر uh, اپنا ای میل نمبر شیئر کر دیں پلیز سہیل so انشاءاللہ میں آپ کو کمنٹ میں شیئر کر دوں گا لنک شیئر کر سکتے ہو لنک uh, شیئر کر سکتے ہیں جی بالکل اپلوڈ سالو لنک شیئر کر سکتے ہیں ڈی ایم سی پرویجنل سیم نہیں سیم ہے نہیں ڈی این ڈی ایم سی اور پرویژنل سیم ہی ہیں لیکن اس میں بھی تھوڑا سا کنفیوژن آ جاتی ہے اے ایم کے ٹھیک ہے فردر جو ہے نورین نے کہا ہے نورین نورین کے دیکھتے ہیں کمنٹ اس کے بعد ہی آ رہی ہے تو سرچ کے باکس کے اوپر آ گیا اچھا یہ ہٹ گیا تھینکس پرو اس کے بعد نورین نے کہا ہے سر اسائنمنٹ اکٹھے سبمٹ نہیں کروا سکتے ہیں نورین یہی چیز میں پیٹ رہا ہوں کہ اسائنمنٹ اکٹھے نہیں کروا سکتے اور اینڈ ٹائم پر باکس گیا تو اس دفعہ بہت سے بچے فیل ہو جائیں گے تھینکس سر یو آر سو کوپریٹو تھینک سو مچ پرو آپ کی انفرمیشن غلط ہے پیپر میں بھی اپنے مس گائیڈ کیا ہے اچھا پیپر میں بھی مس گائڈ کیا ہے انفرمیشن غلط ہے چلو ٹھیک ہے ایجوکیشن فاؤنڈیشن لگتا ہے آپ کا بھی یوٹیوب آپ کائنڈلی نا ایڈوکیشن فاؤنڈیشن اگر کوئی چیز آپ کو مس گائڈنگ لگ رہی ہے نا میں ریلی اس کو اپریشیٹ کروں گا آپ میرے وہ ویڈیو کلپ لو آپ مجھے وہ ویڈیو کلپ مجھے ای میل کرو ٹھیک ہے میں آپ کے نام کے ساتھ جو ہے وہ پبلک کروں گا کہ آپ نے آپ کو کیا میں نے مس گائڈ کیا ہے پلیز مجھے تاکہ میں تمام کو یہ کریکشن کر سکوں ٹھیک ہے آپ مجھے فوراً میل کرو اے آئی یو یو این فو پر یا آپ مجھے اگین کمنٹ کر دو کائنڈلی میٹرک میں ایڈمیشن رجسٹریشن کا طریقہ بتا دیں میٹرک کا ہنی ابھی سولہ تاریخ ہے ان شاء اللہ سولہ کے بعد ایڈمیشن اوپن ہوں گے تو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا ایکسکیوز می ڈیئر بی اے کے کمپلیٹ ہو گیا لیکن ابھی تک ریزلٹ کا نہیں ملا اور پروویژنل یہ دیکھو سیکھو کاشف رمضان نے بالکل صحیح کمنٹ کیا کاشف رمضان اور باقی تمام لوگوں سے میں یہ چیز کہوں گا کہ یہ کاشف رمضان کے کمنٹ آپ ریڈ کر سکتے ہو کہ بہت سے لوگوں کو بالکل یہی مسئلہ آتا ہے اور اسی وجہ سے میں یہ ویڈیوز کریٹ کی ہیں میں نے کا پروویژنل شو ہو رہا ہے اور سیکنڈ سمیسٹر میں سیم سبجیکٹ رکھا تھا تو سمیسٹر میں ریپیٹ کیا ہوا کائنڈلی مجھے بتا دیں کہ اس وجہ سے میرا رزلٹ نہیں آیا تو پچھلے دے آپ سیم ایسے ہی کرنا ہے جیسے میں نے ویڈیو میں آپ کو کاشی بتایا ہوا ہے آپ نے فوراں ڈگری کے لیے اپلائے کرنا ہے ٹھیک ہے ڈگری سے پہلے آپ نے ریزرڈ کی کریکشن کروانی ہے اور جو ہائی مارکس والا ہوگا آپ نے اس کو کریک کروانا ہے یہ سر بی ایڈ کے کورس کوڈ سکس سیون اور تھری ویب سائٹ پر شو ورک شاپ میں آپ کو زینب شو نہیں ہوں گے کیونکہ ان کا ریجنل آفس سبمٹ کروانے ہوتے ہیں ٹھیک ہے آپ کا آٹومیٹکلی ایڈ اپ ہو جائے گا آپ اس کے لیے پریشان نہیں ہو ایٹ سکس زیرو سیون کی آپ نے بکلیٹ سبمٹ کروانی ہوتی ہے اور ایٹ سکس ون تھری کی آپ نے ریسرچ جیکٹ ہوتا ہے کل آئے گا یا نہیں نہیں آئے گا کل بی اے والوں کے کنٹینیوس اسائنمنٹ آگاہی ایل ایم ایس پر سمیٹ کرنی ہے ٹھیک ہے اس کے بعد یہ ہے ہارڈ کاپی ٹویٹر کو کسی صورت نہیں بھیجنی ہے آگاہی ایل ایم ایس پر موبائل سے بناو موبائل سے بھیجو دیر سیٹ سر میری ایس ٹی ای کی پی ڈی ایف فائل اپلوڈ کی تھی وہاں ڈیو ٹو ٹائم ڈیو ٹو سٹیٹس شو ہو رہا ہے سبمٹ ہوئی ہے میری فائل اپلوڈ کر دیا بٹ سیو ایس چینجز کرنا بھول گیا تو کیا سبلی ابھی اگر پرنٹس آپ کی فائل اپلوڈ ہو چکی ہے وہاں پر آپ کی فائلس ہو رہی ہے تو انشاءاللہ سپلیٹ نہیں آئے گی اگر آپ نے اس کو ڈیلیٹ کیا یا کوئی بھی اس طرح کا ایشو ہے تو وہ پھر ہو سکتا ہے سر کوشن پیپر کہاں سے ڈاؤن لوڈ کرنے ہیں کوشن پیپر آلیا فردوس میں نے آپ کو بتا دیا ہے اور کوشن پیپر ڈاؤن لوڈ کر بھی لائیو آپ کو دکھایا ہے سر میل نہیں ہو رہی بی ایڈ تھرڈ سیمسٹر جی ورک شاپ سر میل نہیں ہو رہی آپ کو بی ایڈ تھرڈ سیمسٹر ورک شاپ آ رہی ہے شیڈول نہیں شو ہو رہا پلیز مجھے گائیڈ کر دیں سنا چیمہ آپ کو آپ کی میل مجھے ریسیو نہیں ہو رہی آپ مجھے فیس بک پیج اے آئی یو یو انفو نیچے کمنٹ میں ڈسکرپشن میں لنک مل جائے گا نہیں تو آپ مجھے اپنی ای میل فارورڈ کر دو یہیں پر انشاءاللہ میں جو ہے وہ آپ کو آپ کی میل کا جواب دوں گا سر تھینکس مسٹر ٹیوٹر انفارمیشن اپلوڈ نہیں ہوئی ابھی تک ہو جائے گی اے ڈی اے ڈی پی کی عبدالبکر ابھی آپ پریشان نہیں ہو کچھ کی ہوئی ہے کچھ کی نہیں ہوئی تھینکس بلیس آپ کی کمنٹ پر کے آنسر کرتے ہیں گریٹ جوب ابھی یوٹیوب چینل ہے بھائی کے جو چینل جی بالکل ارم بالکل ایسے ہی ہے میں کوشش کرتا ہوں آپ سب کا کمنٹس کا جواب دوں کیونکہ آپ سب کی کمنٹس میرے لیے بہت زیادہ امپارٹنٹ ہوتی ہے اگر آپ کسی کو کمنٹ میں جواب دے دیتے ہو کل کو کوئی بھی بندہ اس طرح کی سیم کمنٹ دیکھتا ہے تو وہ ویڈیو پر کلک کرے گا اور اس کو آٹومیٹکلی کمنٹ کا آنسر مل جائے گا سیکنڈ سمیسٹر آٹم کے لیٹر لسٹ آگئی ہے کیا جی بالکل سر میرا یوزر نیم اور پاسورڈ ایم ایڈ والوں کا بھی نہیں ملے گا جی ایپ ایس بلال نے ان کو سلام کیا ہے وعلیکم السلام ہم ان کی طرف سے دے دیتے ہیں سر بکس ڈاؤن لوڈ کریں گے کوئیشن پیپر اس کے اندر ہوں گے نہیں نوبل آپ جس طریقے سے کوئیشن پیپر میں آپ کو دکھا رہا ہوں نا تو آپ نے اسی طریقے سے ڈاؤن لوڈ کرنے ہیں سر کیا پیپر ورکشاپ کے لیے رول نمبر ای میل ہوگا جی بالکل سیم وہی رول نمبر ای میل ہوتا ہے زہرا زہرا اس میں کوئی بھی چینجز نہیں ہوتے تھینک یو سو مچ زہرا اس کے بعد ایک چیز میں آپ کو آگاہ کرتا جاؤں بچے ابھی ابھی ایک بچے نے کمنٹ کیا ہے اور بہت اچھی کمنٹ مجھے لگی ہے یہاں پر کہ کویسچن پیپر وہ کہ اس نے کہا ہے کہ کویسچن پیپر بکس کے اندر ہوگا سم ٹائمس بکس جو ہوتی ہیں وہ اولڈ ان کے پاس پڑی ہوتی ہیں تو اس کے اندر کویشچن پیپر بھی اولڈ رکھا ہوتا ہے تو آپ نے یہ غلطی نہیں کر دی کہ آپ کو بکس اگر ریسیو ہوتی ہے تو اس کے اندر کویشچن پیپر اولڈ پڑاؤ تو آپ اولڈ کی اسائنمنٹ لکھنا شروع کر دو پیپر پی ڈی ایف میں اپلوڈ کرنے ہیں یا ایم ایس میں پی ڈی ایف میں کرو زیادہ بہتر اگر پی ڈی ایف نہیں کر سکتے تو ورڈ میں بھی چلے گا سر کویشچن پیپر کیسے ملیں گے اسائنمنٹ کے میں نے اسلامک ٹی وی آپ کو ابھی میں شیئر کرنے لگا ہوں انشاءاللہ آپ کو سمجھ ہو جائے آ جائے گی اے او سر ایم ایس میں فور سکس وان ٹو کے پیپر پہلے کر دیں گے رینیم اور کیا پیپر سبمٹ کروانے وہ لیٹ ٹائمنگ آ رہی ہے کائی ڈی بتا دیں کچھ بھی ایشو نہیں ہوتا حمزہ بس پیپر سبمٹ کرو سر پیپر کریں سر ہیں او یار ایک تو لیٹ فاطمہ نے مجھے کمیٹ کیا تھا کر دیں اس کے بعد سوری فاطمہ آپ کی ہیلپ نہیں کر سکا ٹھیک ہے سنہ نے کہا ہے السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر میرا نام سنہ ہے میں بی ایڈ پروگرام کی سٹوڈنٹ ہوں سر میرے ایک ریکویسٹ کرنی ہے میں نے کی کہ میرا رول نمبر کنفرم ہو گیا ہے رجسٹریشن بھی مل گیا ہے مجھے لیکن ایل ایم ایس پورٹل آپ کو نہیں ملا انشاءاللہ شاء سنا آپ کو ایل ایم ایس پورٹل مل جائے گا ابھی آپ نے پیشہ نہیں ہونا ایل ایم ایس پورٹل آپ لوگوں کے کریٹ کر دیے گئے ہیں جسٹ ان کو اپلوڈ کر رہے ہیں ایکسکیوز می برو Uh, میرا ایک پیپر مسٹیک ریپیٹ بی اے uh, سیکنڈ سیمیسٹر میں ایک دفعہ پلس سیمیسٹر رزلٹ بھی ابھی تک نہیں آیا تو بتا سکتے ہیں کہ سبجیکٹ ریپیٹ ہونے کی وجہ سے نہ آئے کی ڈی... جی بالکل آپ کے اگر دو دفعہ آپ نے پیپر پاس کیا تو ریزلٹ نہیں آئے گا آپ کو اپلیکیشن دے کے کریکشن کروانی پڑے گی ادر وائز نہ ریزلٹ کا آتا ہے نہ ہی ڈگری ہو فل ویڈیو کلیئر ہو گئی ہوگی کوششن ایسے ڈاؤن لوڈ کرو لکھنا شروع کرو چینل کو سپرائب ویڈیو کو لائک کرنا نہیں بھولو گے ٹیک کیئر اللہ حافظ